ساڈے تے انتظام ہے آؤٹ دوسرا وہ جاری ہے کسی نے نہیں سوچا تھا تو یہ اس کی محنت کیسے لگتا ہے اور نیکسٹ ٹائم سے باہر بال اچھی بال ہمارا ازرو ڈاٹ کام اچھی شاٹ جی بور ہونا پہنتے وہ کتنے بور اور آج بھی وہی ہوا جی پہلے بال میں ان سائیڈ ہے شاہ کے ہاتھ میں مزید اضافہ اوہ اچھی ٹیم کرنا چاہ رہے تھے ہمارا ازرو ڈاٹ کام آئیں گے جی اور آگے مجھے آؤٹ ایک ہی رن لیں گے جی دوسرا رن نہیں لینا چاہیے نوین کو آج رک لی کیا کریں گے اور بال کر دیا شاٹ جی رضوان جی